الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم وبارك على ذات المحمدية والآل عدد خلقك يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث معزز و محترم سامعین ذی وقار رب العزت کا کرم ہے بے حساب کرم ہے اور شکر ہے اس کی ذات پاک کا کہ وہ ہم جیسے ناشکر گزار اور غافل اور کاہل اور سست لوگوں کو اپنی رحمت سے نبھا رہا ہے اپنے فضل سے نبھا رہا ہے جب ہم اپنی حالت کو دیکھتے تو ہمیں اپنی حالت پہ خود رونا آتا ہے اور جب اس کے کرم کو دیکھتے ہیں اور اس کے فضل کو دیکھتے ہیں تو یقین آ جاتا ہے کہ ہم نے اپنی نجات کے لیے کچھ نہیں کیا مگر وہ ذات ہماری نجات کے لیے بہت سارے راستے کشادہ کرتی رہتی اور ان بڑے کرم جو اس نے فرمائے ہیں ان میں سے عظیم کرم اور عظیم فضل جس سے اوپر نہ کوئی کرم ہے نہ کوئی فضل ہے اور وہ یہ ہے کہ ہمیں زمانہ مصطفیٰ میں پیدا فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں پیدا فرمایا اور آقا کے زمانے میں پیدا فرمانے کے بعد پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے پیدا فرمایا اور پھر امت کے اندر رہتے ہوئے گنہگار رہتے ہوئے ہمیں ذہنی طور پہ ٹینشن سے محفوظ رکھا اور اپنی رحمت کے اوپر بھروسہ اور اپنے فضل کے اوپر اپنی عنایات کے اوپر ہمیں مایوس نہ ہونے کا یقین دلایا یہ اس کے کرم ہیں اور یہ اس کے فضل ہیں اور تاریخ انسانی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب دنیا میں کسی تبدیلی کی ضرورت پڑتی پہلے زمانوں میں بھی یہی تھا اور آج کے زمانے میں بھی یہی ہے کہ جو اس
تبدیلی کی بات کرتا ہے، ظلم کو مٹاتا ہے، ناانصافیاں ختم کرتا ہے، انسانیت کو بقائے باہمی کے اصول عطا کرتا ہے، ظلم کو انصاف میں تبدیل کرتا ہے، اور پھر اس کے کسی قوم کا نجات دہندہ جو قوم کو ان تمام چیزوں سے نجات دے کر آزادی عطا کرتا ہے۔ پوری تاریخ جب آپ پڑھیں گے، بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، ان میں کچھ مسلم بھی ہیں، کچھ غیر مسلم بھی ہیں، عظیم لوگوں میں کچھ مسلم بھی ہیں، کچھ غیر مسلم بھی ہیں۔ میں اس کو غیر مسلم نہیں مانتا کہ جو چوٹی پہ جا کر خدائی قدرت کا یقین کر لے، جو ہر تمام راستے مسدود پا کر یہ پکار اٹھے آخر میں جا کر کہ ایک ایسی بڑی طاقت ہے جو اس نظام کو چلا رہی ہے، اور اس طاقت کا وہ اقرار کر لینا۔ ہم اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں، چونکہ عرب میں ہوا، ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے طاقت، اور کسی طاقت کو ہم تسلیم۔ وہ اپنی زبان میں اقرار کر لیتا ہے کہ کوئی بھی ایسی طاقت نہیں ہے جو اس ساری چیزوں کا پالنہار ہے، وہی ایک طاقت ہے۔ ہر کوئی اپنی زبان میں اقرار کرتا ہے، اور اس اقرار الوہیت کا نام ہی توحید ہے، اس الوہیت کے اقرار کا نام ہی توحید ہے۔ اور جب آنکھ کھل جاتی ہے سب کی، تو ہر ایک، بڑے بڑے لوگ دنیا میں، آپ قرآن پاک پڑھیے تو تمام اقوام کے قصے وہاں پہ موجود ہیں، اور ان واقعات میں سے موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کا قصہ اور بنی اسرائیل کی نجات کا بھی موجود ہے۔ یعنی پیغمبر نے غلامی سے نجات دلائی، اور انبیاء آتے ہی اسی لیے رہے ہیں کہ وہ انسان کو تمام قسم کی ذہنی، فکری، معاشی، معاشرتی غلامی سے نکال کر پروردگار عالم کے سامنے سجدہ ریز کرتے ہیں۔ ان کا مقصد ہی یہی رہا ہے۔ تو جب وہ بڑی بڑی انقلاب کامیاب ہو جاتے ہیں، تو دنیا میں کچھ عظیم لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کا مقصد صرف اس انسانیت کو ظلم سے نکالنا تھا، اور یہی سلسلہ موسیٰ کلیم اللہ اور فرعون کے درمیان بھی رہا، یہی سلسلہ ابراہیم خلیل اللہ اور نمرود کے درمیان بھی رہا، یہی سلسلہ جناب محمد رسول اللہ اور بو جہل اور بو لہب کے درمیان بھی رہا، اور یہی سلسلہ یزید و امام حسین کے درمیان بھی رہا، کہ ظلم اور ناانصافی، اس سے نجات دلانا، یہ چیزیں موجود رہی۔ مگر میں آپ کو بتاؤں کہ ایک نجات دہندہ ایسا تاریخ میں موجود ہے جنہیں محمد رسول اللہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے بنفس نفیس خود اپنے آپ کفر کے خلاف جنگ نہیں تھی، جنگیں کس کے خلاف رہی؟ ظلم کے خلاف۔ مسلمان کی جنگ ہمیشہ ظلم کے خلاف رہتی ہے، کفر کے خلاف جنگ نہیں ہوتی، کفر کو دعوت دی جاتی۔ کفر کو کیا کیا جاتا ہے؟ کفر کبھی بھی تلوار سے نہیں مٹایا گیا، کفر دعوت سے مٹایا جاتا ہے۔ جنگ ہمیشہ ظلم کے خلاف لڑی جاتی ہے، جنگ ہمیشہ کس کے خلاف لڑی جاتی ہے؟ اور یہی بات انبیاء کی، انبیاء کی جنگیں ہمیشہ کفر کے خلاف نہیں رہی،
انبیاء کی جنگیں بھی ہمیشہ ظلم کے خلاف رہی، ناانصافی کے خلاف رہی، بے راہ روی کے خلاف رہی ہے، معاشی ناہمواری کے خلاف رہی ہے۔ کفر کے خلاف کسی جنگ کی ضرورت نہیں، کفر کے لیے تو قرآن مقدس نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے دین کو، سچائی کو، اچھائی کو برائی سے الگ کر دیا ہے۔ وَمَن شَاءَ مِنْكُمْ فَلْيُؤْمِنْ وَمَن شَاءَ مِنْكُمْ فَلْيَكْفُرْ، تم میں سے جو چاہے ایمان لے آئے، یعنی اچھائی کو تسلیم کر لے، اور جو چاہے اس کا انکار کر دے۔ اور یہ بھی فرما دیا لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی۔ اب آپ تمام اس کنسپٹ کو بھی اپنی طرف ذہن میں محفوظ رکھ لیں کہ جنگیں کفر کے خلاف نہیں ہوتی، جنگیں ظلم کے خلاف ہوتی ہیں، جنگیں ناانصافی کے خلاف ہوتی ہیں۔ مگر وہ جنگیں خطرناک کب ہوتی ہیں؟ جب ان جنگوں کو جو ظلم کے خلاف لڑی جائیں ان کے اندر مذہب کو استعمال کیا جائے، ان کے اندر مذہب کو کیا کیا جائے، استعمال کیا جائے۔ تو ہماری جتنی بھی جنگیں اس سے پہلے عالمی لڑی گئی، فرسٹ ورلڈ وار ہو، سیکنڈ ورلڈ وار ہو، وہ مذہبی بنا دی گئی تھی، جنگیں مفادات کی تھی، مگر بنا کیا دی گئی؟ مذہبی۔ چونکہ مذہب کے نام پہ بہت آسانی سے انسان قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ ہر حربہ اختیار کرنے والا وہ یا غلامی رسول کا نام لیتا ہے یا اللہ کا اور اللہ کی بندگی اور اس کی عبادت اور اس کی اطاعت کا، مگر جب مقتدر بن جاتا ہے تو وہ ساری چیزیں فراموش ہو جاتا ہے۔ تو گویا مذہب کو استعمال کرتی رہتی ہے ہمیشہ کے لیے، مذہبی طاقتیں ہوں یا کوئی بھی طاقتیں ہوں۔ جس نے نہیں استعمال کیا، میں اس پیغمبر کی بات آپ کو بتاتا ہوں، اس نے کہا لا اسألکم علیہ اجرن، میں نے جو یہ 27 جنگیں بنفس نفیس لڑی ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے 27 جنگیں بنفس نفیس لڑی، ایک بات بھی مجھے کوئی اس میں سے کسی جگہ سے بھی بتا دے کہ یہ جنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفر کے خلاف لڑی ہو۔ نہیں، کوئی بھی ثابت نہیں کر سکتا کہ رسول میرے حبیب کی کوئی بھی جنگ، بلکہ کسی رسول کی جنگ بھی کفر کے خلاف نہیں، ظلم کے خلاف۔ امام حسین کی جنگ بھی یزید کے خلاف کفر و اسلام کی جنگ نہیں تھی، ظلم کے خلاف تھی۔ جی، کفر کے لیے دعوت ہے اور ظلم کے خلاف بغاوت ہے، آپ سمجھ گئے میری بات؟ کفر کے لیے کیا چیز ہے؟ دعوت، اور ظلم کے خلاف کیا ہے؟ بغاوت۔ کفر آپ اپنی بات لاجک سے منوائیں، اس کو دلیل سے بات کریں، اس سے وہ اگر مانتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں مانتا تو آپ اس سے لڑ نہیں سکتے، اس سے تعلقات نہیں منقطع کر سکتے، اس سے زیادتی نہیں کر سکتے، اس سے ظلم نہیں کر سکتے، جی اسے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے آپ۔ اگر وہ آپ کے ساتھ تجارت کر رہا ہے تو آپ تجارت اس کے ساتھ کریں گے، دیانتداری برقرار رکھیں گے، مگر جنگ کس کے خلاف ہے؟ یہ میرے الفاظ یاد رکھیے، جنگیں کس کے خلاف لڑی جاتی ہیں؟ ظلم کے خلاف۔ نبوی انبیاء کی جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں وہ ظلم کے خلاف ہوئی ہیں، کفر کے خلاف نہیں۔ لہذا دنیا میں اگر مسلمان کسی دوسرے مسلمان پہ ظلم کرتا ہے تو جو ظالم ہے اس کے خلاف جنگ کرنا ضروری ہو جاتا ہے، یہ قرآن مقدس نے بھی فرمایا۔ قرآن نے فرمایا تم میں سے اگر ایک دو مسلمان گروہ آپس میں لڑ جائیں، قرآن کیا کہتا ہے؟
تم اگر دو مسلمان جماعتیں یا مسلمان گروہ آپس میں لڑ جائیں تو پھر کیا کرو؟ قرآن مقدس ہی کہتا ہے کہ تم میں سے ایک ایسا ہونا چاہیے کہ جو ان دو گروہوں میں صلح کرا دے. اور اگر صلح کرانے کے باوجود بھی ان میں سے ایک گروہ صلح کو تو تسلیم کرتا ہے مگر دوسرا صلح کو تسلیم نہیں کرتا, قرآن نے حکم دیا ہے کہ پھر تم بھی اور وہ بھی مل کے اس کے خلاف جنگ لڑو. یہ قرآن کہہ رہا ہے, چونکہ قرآن بغاوتوں کو کچلتا ہے, قرآن انصاف قائم کرتا ہے, قرآن امن قائم کرتا ہے. اور جب سے ہم نے قرآن کو چھوڑا, آئینِ خالق کو چھوڑا اور مخلوق کے قانون کی طرف ہم بڑھے, اور یہاں مخلوق کے جتنے بھی آئین ہوں گے وہ مفادات کا تحفظ کریں گے, اور خالق کا جتنا بھی آئین ہے وہ انسانیت کے تحفظ کے لیے ہے. آپ سمجھ گئے؟ مخلوق قانون سازیاں کرتے ہیں نا لوگ, جیسے ہم بھی کہتے ہیں فلانا قانون فلانا قانون. ایک آئین اور ایک قانون بن گیا, اس کو اگر پوری طرح آپ ایک قانون کو جمع کریں گے تو وہ کچھ ہی صفات پہ مشتمل ہوگا, مگر اس کے اندر جزیات مفادات کو تحفظ دینے والی اتنی ہوگی کہ سامراج اس میں الجھا کے رکھ دیتا ہے اور کسی کو انصاف نہیں ملتا. کوئی انصاف تو گویا جتنی بھی جنگیں لڑی جاتی ہیں وہ کس کے خلاف لڑی جاتی ہیں؟ ظلم کے خلاف, کفر کے خلاف جنگ. یہ کنسپٹ کلیئر ہو جانا چاہیے, کفر کے خلاف نہ کسی نبی نے کبھی کوئی جنگ لڑی نہ کسی اور نے کوئی جنگ لڑی, جنگیں ہمیشہ ظلم کے خلاف لڑی گئی ہیں. اور ظلم ہی کو مٹانے کے لیے آج کل ہمارے ہاں جو یونائٹڈ نیشن اور دوسری قومیں ظلم کو مٹانے کے لیے, اگرچہ وہ ظلم کو چھتری مہیا کریں یا بے جان موم کی ممیاں ہو جائیں, مگر پھر بھی یہ کنسپٹ ہے کہ آپ ان کی طرف جائیں اور انسانیت کا ایک قانون ہے اور وہ اس کے اوپر, مگر دنیا میں خدائی قانون. اب میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں آج کی اس آیت کے مطلب سے پروردگار عالم نے کیا ارشاد فرمایا. سنیے, اللہ پاک نے, آپ نے دیکھا 27 جنگوں میں بنفس نفیس نبی شریک ہوئے, مقابلے میں کفر ایک جگہ بھی, ظلم ناانصافی. اور ظلم کی انتہائی سب سے بڑی شرط شرک ہے. ظلم کی سب سے بڑی شکل کون سی ہے؟ شرک. قرآن مقدس نے کہا ان الشرک لظلم عظیم, کہ شرک سب سے بڑا کیا ہے؟ ظلم ہے. تو اس کو بھی کیا کہا گیا؟ ظلم. تو ہویا پیغمبر کی جنگ ظلم کے خلاف ہے. ایک خدا کو بھی جو دو بتائے یا تین بتائے یا چار بتائے وہ بھی ظلم کر رہا ہے. وہ بھی کیا کر رہا ہے؟ ظلم. اور وہ ظلم اپنی جان پہ کر رہا ہے. آپ دیکھتے نہیں دنیا کے آئین اور قانون میں بھی, چونکہ یہ جان میری نہیں ہے, یہ ہاتھ یہ حرکت یہ میری نہیں ہے, یہ میرا نہیں ہے. یہ میں اگر میں خود اس اپنی باڈی کا مالک ہوتا تو اس چوراہے میں میں جب خودکشی کرنے لگتا تو آئین آ کر مجھے پکڑ کیوں لیتا ہے؟ قانون مجھے کیوں پکڑ لیتا ہے؟ اور وہ مجھے اس خودکشی پہ سزا کیوں دیتا ہے؟ چونکہ مجھے تو دلیل لینے کہ میں مر رہا ہوں, تمہیں کیا تکلیف ہے اس میں؟ لیکن خودکشی بھی تم اگر کرنے لگو تو اس کو تمہاری جان نہیں کہا جاتا, چونکہ یہ کسی اور کی امانت ہے جس میں تم خیانت کرتے ہو, لہذا تم امانت میں خیانت کے مجرم قرار پاتے ہو, اس لیے تمہیں روک دیا جائے گا اور تمہیں سزا دی جائے گی. ہماری تو اپنی چیز ہی کوئی نہیں ہے, نہ یہ جسم ہمارا نہ یہ جان ہماری
نہ یہ عقل ہمارا، نہ یہ شعور ہمارا، نہ یہ فہم ہماری، نہ یہ فراست ہماری، یہ تمام اللہ کی کیا ہے؟ امانتیں ہیں. ان امانتوں میں جس طرح بھی تم خیانت کرو گے یہ ظلم ہوگا، ان امانات میں جس طرح بھی خیانت کرو گے تو یہ کیا ہوگا؟ ظلم ہوگا. اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 27 جنگیں بنفس نفیس لڑی ظلم کے خلاف. اور پھر توجہ دیجیے، امن قائم کرنا یہ پیغمبر کا، یہ رسول کا، یہ نبی کا، یہ ولی کا بنیادی مقصد رہا ہے، بنیادی مقصد رہا ہے. چونکہ امن جب تک قائم نہیں ہوتا اس وقت تک آپ کے درخت بھی صحیح طریقے سے پھل نہیں لاتے. امن جب تک قائم نہیں ہوتا آپ کے جانور بھی سہمے رہتے ہیں، سکڑے رہتے ہیں، وہ بھی آپ کو صحیح طریقے سے ان کو خوشی اور مسرت حاصل نہیں ہوتی، لہذا تمہیں کھانے کے لیے ان کا بھی ہڈیوں کا ایک ڈانچہ ملے گا. جانوروں بھی مسرت، امن سے انہیں مسرت حاصل ہوگی، ان کی صحت بہتر ہوگی، تمہاری معیشت بہتر ہوگی. ظلم جس کائنات میں بھی ہوتا ہے وہاں کی ہر چیز دوسری چیز کو کھانے لگتی ہے. تو جس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا انقلاب بنیاد لائے، اتنی بڑی تبدیلی لائے، اور ظلم کے خلاف جنگیں لڑی گئی، اور پھر ظلم کے خلاف وہ جنگیں، ان میں سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس مکان میں رہتے تھے، آپ کیسر و کسرا کے مکانات اور محلات تو آپ دیکھ رہے ہیں، اور شاید ہو سکتا ہے آثار آج بھی کچھ نہ کچھ موجود ہوں، اہرام مصر ہے، دوسری چیزیں ہیں، مختلف چیزیں موجود ہیں کئی کئی سال سے. اگر کوئی محل اس طرح کا بنایا ہوتا جناب محمد مصطفیٰ نے تو وہ آج بھی موجود ہوتا، وہ آج بھی موجود ہوتا. جبکہ میں پچھلے کئی خطابات میں آپ کو یہ بتا چکا کہ رسول اللہ اکثر مکروز رہا کرتے، نبی اکثر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر مکروز رہا کرتے. ہمارے ہاں مکروز وہ شخص رہتا ہے، ہمارے ہاں مکروز وہ شخص رہتا ہے کہ جو شخص خود فضول خرچ ہو، مگر نبی خود فضول خرچ تو تھے نہیں. تین تین مہینے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آگ نہیں جلتی جس نبی کا صرف اتنا ہو کہ کھجور مل جائے اور پانی مل جائے، اور جو یہ نبی صرف یہ فرمائے کہ جس کے گھر میں سرکہ ہو وہ اس کو سالن کا نعمت بدل سمجھے، اس سے اچھا سالن ہی کوئی نہیں ہے. آپ اندازہ لگا سکتے، میں آپ کو بتا رہا ہوں ہم مسلمان ہیں اس لیے کہ ہم کہتے ہیں اپنے آپ کو مسلمان، ہم کہتے ہیں اپنے آپ کو مسلمان. ہونے کے کچھ فائدے ہمیں ملتے ہیں، جیسے میں کئی بار بتا چکا آپ کو، مرو گے تو نماز جنازہ کوئی پڑھ دے گا، قبرستان تک اٹھا کے کوئی لے جائے گا، دفنا دے گا عزت کے ساتھ، یہ بینیفٹ ہمیں حاصل ہیں. مسجد میں آؤ گے تو کوئی روکے گا نہیں تمہیں، یہ اتنے سے فائدے ہمیں مسلمان ہونے کے ہیں. ملک میں چونکہ رہ رہے ہیں، شریعت حاصل ہے، اسلامی ملک میں رہ رہے ہیں، تو ہمیں یہ فائدے، ہم یہ فائدے سمیٹ رہے ہیں. مجھے بتاؤ اسلام کو ہم سے کیا فائدہ ہے؟ یہ فائدے اسلام سے ہمیں مل رہے ہیں، مجھے یہ بتاؤ ہم سے اسلام کو کیا فائدہ ہے؟ ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بتاتا ہوں آپ، مگر میں جو آپ کو بتا رہا ہوں اس زندگی کے بارے میں کہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، اس لحاظ سے فرمایا 27 جنگیں لڑی اور آہستہ آہستہ کرتے کرتے کئی لاکھ مربع میل رقبہ ایک آزاد سٹیٹ آپ کو لے کر دی. جی
توجہ دیجئے میری بات کی طرف، مقروض اکثر رہتے، کس لیے مقروض رہتے؟ کہ نبی کی زبان کوئی لذیذ کھانوں سے اور لذیذ ٹیسٹی مرغن غزانوں غزاؤں کی عادی نہیں تھی، نہ رسول کی نہ رسول کی ازواج کی، جو ہماری امہات جو ہماری مائیں ہیں. جی قرض کس لیے تھا؟ جب آخری وقت بھی حضور کا اس جسم سے روح جدا ہوا تو جناب محمد مصطفیٰ اس وقت بھی ایک یہودی کے ہاں آپ نے اپنی زرہ رکھی ہوئی تھی اور 1,000,000 درہم اس وقت بھی قرض موجود تھا. مگر یہ قرض کیوں تھا؟ یہ آیا، اس نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے یہ چیز ضرور ہے. آقا نے کبھی سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، فرما بیٹھ، اللہ دے گا تو تجھے دے دیا جائے گا. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ بہت عظیم، بہت عجیب. یعنی وہ پیغمبر جو زندگی سے اس کائنات سے اس کائنات میں جانے والا ہے چلا گیا، پیچھے قرض چھوڑ کے جا رہا ہے اور اس قرض کی جگہ اپنی زرہ چھوڑی جا رہی ہے. اپنی حضور علیہ السلام کے پاس تلواریں، آپ کی زرہ اور یہ چیزیں موجود ہیں. جس کو قرض جس ضرورت مند کو ہو دینا ہوتا، آپ اپنی تلوار رکھتے کسی یہودی کے پاس. توجہ دیجئے، کسی مسلمان سے قرض کیوں نہیں لیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ قرض ابو بکر سے کیوں نہیں لیا؟ قرض میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان غنی سے کیوں نہیں کیا، جو ایک ایک وقت میں 500-500 اونٹ سامان اور متاع سے لاد کر غزوات میں بھیجتے تھے رسول اللہ وسلم، رسول ان سے قرض کیوں نہیں لیا رسول اللہ وسلم؟ توجہ دیجئے میری بات کی طرف. رسول اللہ نے جہاد کے لیے تو کہا ابو بکر لے آئے جو کچھ بھی لاؤ، فرما گھر میں کچھ نہیں چھوڑایا، سب کچھ اللہ اور اس کے رسول کے لیے دے دیا. مگر وہ رسول اپنی ضرورت کے لیے ابو بکر سے ایک چیز بھی نہیں مانگ رہا، وہ رسول اپنی ضرورت کے لیے حضرت عمر سے ایک روپیہ بھی نہیں مانگ رہا، وہ رسول اپنی ضرورت کے لیے یہود سے قرض لے رہا ہے. کیوں نہیں ہی مانگا؟ تاکہ دنیا یہ نہ کہے کہ عزت کا مقام حاصل تھا. جی حکمران طبقہ تھا ایک، کہ حکمران تھے جس سے مانگتے، چونکہ آج لوگ اسی سے بینیفٹ حاصل کرتے. کیا بات! آج لوگ اسی حکمرانی سے بینیفٹ حاصل کرتے ہیں، لیڈر اسی سے حاصل کرتے ہیں، حکمران اسی سے حاصل کرتے ہیں، وزیر بن گیا تو اسی سے حاصل کرتا ہے، اور تمام کے تمام لوگ بینک قرضوں کے لیے اپنے دروازے کھول دیتے ہیں ان کے لیے. رسول نے لاکھوں اور اربوں روپے درم خرچ کرنے والے اپنے یار غار ابو بکر سے بھی ایک درم قرض نہ لیا. میری بات سنو اور غور کرو. آج ہم مذہب کے نام پہ پیٹ کے سائز بڑھاتے ہیں، مذہب کے نام پہ ہم اپنی مارکیٹنگ کرتے ہیں، مذہب کے نام پہ ہم اپنی پبلسٹی کرتے ہیں، مذہب کے نام پہ ہم اپنی تجارتیں وسیع کرتے ہیں، مذہب کے نام پہ ہم بڑے بڑے پیٹرول پمپ بناتے ہیں، بڑی بڑی چیزیں بناتے ہیں. رسول اپنے یار غار سے جس کو اللہ کہہ رہا ہے، ابو بکر اسی جگہ رہے گا جس جگہ محمد مصطفیٰ ٹھہریں گے. توجہ دیجیے، اس یار سے بھی کچھ نہیں لیا. مجھے تاریخ میں بتا دیں، ثابت کر دیکھو اگر قرض لیا ہو. کیوں نہ لیا؟ اس لیے کہ ابو بکر مروت میں واپس نہیں لیں گے. ابو بکر مروت میں، عمر سے لے لیا تو مروت میں واپس نہیں لیں گے. لہذا نبوت کسی کے احسان کے بوجھ کے نیچے نہیں رہنا چاہتی، نبوت کسی کے احسان کے بوجھ کے نیچے نہیں رہنا چاہتی. آج کل ہم سب مذہبی طبقات کی زبانیں بھی اور ہمارے تمام کے تمام سوچیں اور افکار بھی
दौलतमंदों और सरमाएदारों और जागीरदारों के हाथ गिरवी रखे हुए। हम वो कहेंगे जो ये दुनिया कहेगी, हम वो बोलेंगे जो ये दुनिया कहेगी, हम वो कुछ करेंगे जो ये लोग कहेंगे, हम वो कतन नहीं करेंगे जो अल्लाह कहेगा और उसका रसूल कहेगा। अगर कोई कर रहा है तो मुझे बता दीजिए, मैं उसका मुरीद होना चाहता हूं, मैं उसके पास जाके बैठना चाहता हूं, मुझे उसकी खिदमत के लिए छोड़ दीजिए, मैं मुफ्त उसकी खिदमत करूंगा, बकिया जिंदगी मुफ्त उसकी खिदमत करूंगा मैं जो रसूल के दीन की खिदमत कर रहा है। तो सुनो लोगों, अजायबात है, कुदरत है ये। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने बैसियत एक हुक्मरान कोई बेनिफिट हासिल नहीं किए, कर्ज भी लेते तो यहूद से लेते जो पड़ोस में बड़े अमीर लोग थे, और उनको फिर एक दफा का वाकया उलमा सुनाते रहते, मैं उसका इशारा करना चाहूंगा कि कर्ज लेना था, वादा था कल का, और यहूदी आज ही आ टपका, यानी कल लेना था और आज ही वो आ गया, और आके बड़े सख्त लहजे में उसने मोहम्मद मुसल्लम से कर्ज वापस करने की तलब किया। पास सैयदना फारूक आजम बैठे हुए थे। सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कुछ अपनी जज्बात में उसे कुछ रदबद या कुछ सख्त अल्फाज कह दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी से मुखातिब नहीं हुए, उमर से मुखातिब हुए। कहने लगे, उमर जिस तरह की कलाम तुमने की है ये आइंदा मत करना, ये कलाम आइंदा, इस तरह की बात आइंदा मत करना। तुम इस तरह के ये सख्त सुस्त कहना था तो मुझे कहते, क्योंकि मैंने कर्ज देना था और उसने कर्ज, लेकिन याद दिलाया हुजूर अलैहि सलाम ने कि असल में कल तेरा वापस कर्ज करना था, आज नहीं था। उसने माजरत की कि मैं पहले आ गया, लेकिन डांटा किसको? सैयदना फारूक आजम को, कि मैं मकरूज था उसका, आपने मुझसे तहकीक कर लेनी थी। जो रसूल और जो नबी और जो पैगंबर और जो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह का सलूक गैरों से भी रवा रखे, तो क्या समझते हैं वहां पे जंगें कुफ्र और इस्लाम की रही है? नहीं, नबी ने जुल्म और जुल्म में से सबसे बड़ा जुल्म कौन सा है? शिर्क। इन शिर्क लज़ुल्म नज़ीम, के शिर्क सबसे बड़ा। अब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ के देखिए, लाखों मुरब्बा मील जमीन रियासत स्टेट बना के दी, पैगंबर ने दी, नबी ने दी। हमारा नबी तावीज फरोश नहीं था, ना कोई वजीफा ख्वार था। कायनात हस्तबूत आलम खल्क व अम्र, जमीन व जमा और मकान व मकी उसके जेरे नकी थे। वो था जिसकी मर्जी अल्लाह चाहता था। खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, और खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो रसूल था जिसकी मर्जी खुद मौला चाहता था कि ये मेरे हबीब कुछ कहें तो हम इस कायनात में, चूंकि ये कायनात जरूरत है, और मैंने पिछले एक जुमे पे आपको कहा और अर्ज किया था आपसे कि इस कायनात में हम, ये कायनात जो अर्दी कायनात है, इसमें पैगंबर के लिए भी वही उसूल हैं जो एक आम आदमी के लिए है, रहने के, सहने के, उठने के, बैठने के उसूल एक ही है। इस जमीनी मौसम से पैगंबर भी मुतासर होगा, इससे गौस कुतुब अब्दाल भी मुतासर होगा। जमीन के ऊपर मौत उसे भी आएगी, बीमारी उसे भी छुएगी, जुल्म ना इंसाफी का शिकार वो भी होगा। मगर हमने क्या बना रखा है? तावीज फरोशी के लिए, कि ये तावीज बांध ले जाकर बड़े से बड़ा दुश्मन और बड़े से बड़ा जो है जालिम वो तेरे सामने हेच घुटने टेक देगा जी।
ظلم میں ہمیشہ آپ کو یہ کہتا رہتا ہوں اور پہنچاؤ یہ میری بات ایک دوسرے کو. اس کائنات میں تمہارے دکھ صرف اللہ دور کر سکتا ہے اور اس کے رسول کا راستہ اور طریقہ دور کر سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں. یہ جو ہر محلے ہر ٹھکانے میں شیطان نما انسان بیٹھے ہوئے ہیں اور انسان نما شیطان, کوئی تعویذ بیچ رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, میرے نزدیک ان کے خلاف جہاد اسی طرح فرض ہے جس طرح ظالموں کے خلاف. اس لیے کہ یہ ظلم اور ضعیف الاعتقادی اور انسانوں کو لوٹ مار, ان کی حلال کی کمائی کو لوٹتے, ان کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں اور آبروں کو لوٹتے, اور ہم اللہ کا ڈر چھوڑ کر اس شیطان کے پاس جا بیٹھتے, رسول اللہ کا ڈر چھوڑ کر اس شیطان. اگر تو اتنا ہی جملہ کہتا کسی دوسرے کے پاس جانے سے, اتنا ہی جملہ پہلے تنہائی میں اپنے رب کے پاس دو چار منٹ کے لیے, اب تو ایسے زمین پہ لیٹ کر ایڑیاں رگڑنا شروع کر دے جیسے بیٹا ٹافی کے لیے باپ کے سامنے رگڑتا ہے, تو تھوڑی دیر ایڑیاں رگڑ دیکھ تیرے خدا کی رحمت کس طرح برستی ہے. دیکھ تیرے خدا کی رحمت کس طرح برستی ہے. تو نے سمجھا کیا ہے اس خدا کو, تو سمجھتا کیا ہے اپنے رسول کو, تو حق کے دروازے چھوڑ کیوں دیتا ہے؟ جو تیرے لیے عزت کی جگہ بنائی ہوئی ہیں ان عزت کی جگہوں کو چھوڑ کر بے عزت کیوں ہوتا ہے؟ قرآن کہتا ہے فَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ, جب میں دیتا ہوں انسان کو بہت سارا کچھ آرادہ, پھر وہ کئی خدا بنا لیتا ہے, ادھر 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 ادھر, اور جب کہیں سے بھی آپ کے سامنے نہیں دنیا میں. دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ایک کمپنی تھی, کیا نام تھا اس کا, ایپل یا کچھ اس طرح کا, اس کا مالک کس بیماری سے مرا, جی مائیکروسافٹ کس بیماری سے ہوا, دنیا میں اربوں روپے اس نے تقسیم بھی کیے اور بہت کچھ کرتا بھی رہا, مگر کون سی تکلیف, کینسر کی تکلیف سے وہ کیا ہوا, چلا گیا, کھرب ہر روپیہ اس کے پاس تھا, کھرب ہر روپیہ اس کے پاس تھا, مگر ایک تکلیف سے وہ. ہمارے حکمرانوں کو بھی سوچنا چاہیے, ہمارے اہل علم اور علماء کو بھی سوچنا چاہیے, ہمارے مشائخ بزرگ پیران کرام کو بھی سوچنا چاہیے, ہمارے تاجروں کو بھی سوچنا چاہیے کہ پروردگار کی طرف رجوع کرو, اللہ کی طرف لوٹو, اللہ کی طرف لوٹو, رسول کی غلامی کرو اور رسول سے سیکھو. مجھے کیا ضرورت ہے میں اس کو راضی کروں, اس کو راضی کروں, اس کو راضی کروں, اس کو راضی کروں, پھر یہ خیال کروں کہ کہیں یہ ناراض نہ ہو جائے. تو یہ خیال کیوں نہیں کرتا کہ کہیں میرا مولا ناراض نہ ہو جائے؟ تو یہ کیوں نہیں سوچتا جب میں 75,000 لوگوں کی جیبیں کھنگالوں گا پھر مجھے یہ بھی ہوگا کہ میں دوسری بار بھی اس پہ ڈاکہ ڈالوں گا تو مجھے اس کو بھی راضی کرنا پڑے گا, اور جب میں مولا کے دروازے پہ بیٹھ جاؤں گا مجھے کسی کو راضی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ کوئی میرے دکھ درد اور کوئی میری تقدیر کا محافظ نہیں ہے. مولا کے دروازے پہ بیٹھو, اللہ کا دروازہ پکڑو, اور اللہ ہی کے دروازے پہ جس رسول نے یہ راستہ بتایا, کیا آپ اپنا نظام طہارت لے لیں, جو آپ کا نظام طہارت ہے, آپ جو وضو کرتے ہیں, آپ جو غسل کرتے ہیں, دنیا کی کسی بھی چیز کو لے لیں, کسی مذہب کو لے لیں, آپ کو جو صفائی کا نظام رسول اللہ نے دیا ہے یہ نظام طہارت
نبی آپ کو ہزاروں بیماریوں سے بچا گیا ہے. یہ نظام طہارت اور صفائی. اب آپ دیکھتے ہیں نہیں باہر کتنی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں, اور آخر ڈاکٹر کہتے ہیں جی اس کا بہترین حل آپ ہاتھوں کو دن میں صابن سے دھوئیں 4 مرتبہ 5 مرتبہ. اور مسلمان تجھے تو 5 مرتبہ یہ کہا کہ یہ فرض ہے, اور اگر اس سے زیادہ دھوئے گا تو تیرے لیے مستحب ہے. آپ دیکھ نہیں سکتے نبی کا صرف یہ شکر کیا کام ادا کر سکتے ہیں آپ؟ آپ کو جو نظام طہارت دیا ہے, اور پھر جس رسول نے یہ کہا کہ 300 بیماریاں تمہارے اس دانتوں کی خرابی اور ان کو صاف نہ کرنے کی وجہ سے لگتی ہیں امراض, اور پھر اس رسول نے اس پہ اتنی توجہ دی, لولا انا شکا علی امتی لا امرتم بالسواک, کہ اگر میں مشکل نہ سمجھتا اپنی امت پہ تو میں حکم دے دیتا ان کو کہ وہ 5 مرتبہ مسواک کیا کرے, دانت صاف کیا کرے. تو تیرے دانتوں کی صفائی اگر مسلسل رہے اور اس میں کیویٹی نہ رہے, مسلسل صفائی رہے تو کبھی جگر اور معدے کے کینسر کا مریض نہیں ہو سکتا. توجہ دیجئے میری جان, یہ مت پوچھئے, یہ نہ دیکھیے کہ یہ نبی نے کیوں کہا ہے. کیا تو ڈاکٹر سے جب دعا لے کے آتا ہے پوچھتا ہے تو ڈاکٹر سے, ڈاکٹر صاحب اس گولی میں یہ شفا کیوں رکھی گئی ہے, اور یہ کن آئٹم سے, یہ کن ذرات سے, یہ کن چیزوں سے یہ بنائی گئی ہے؟ اور رسول آسمانی نسخے تجھے دے رہا ہے, وہ خدائی نسخے تجھے دے رہا ہے, وہ اس کے نسخے دے رہا ہے جو کریئیٹر ہے تیری ساری مشین کا. میرے نبی کی کوئی بات بھی حق سے ہٹ کر, جس میں نے صرف ایک بات کہی آپ کو کہ نظام طہارت ہی اپنا لے لو, پھر رسول کا صرف یہ جملہ تاریخ انسانی میں لے لو کہ تم جب بھی کوئی چیز کھاؤ تو ہاتھ دھو کر کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو. میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں اس بات کی کہ اگر آپ پینے سے پہلے اور کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں, آپ کے اندر کی بیماری کوئی بھی اجاگر نہیں ہو سکتی. چونکہ الرحمن اور الرحیم, الرحمن ظاہر کی حفاظت کرتا ہے تیرے کی, اور الرحیم تیرے باطن کی حفاظت کرتا ہے. یہ دو چیزیں تو چھوٹی سمجھ کے اگنور کر رہا ہے. بچوں کو بھی سکھا اس طرح لازم ہے تیرے اوپر کہ جب بھی تو کچھ کھانا چاہے تو پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے اندر جو بھی اجزاء جائیں گے تیرے لیے مضر اجزاء مفید اجزاء میں بدل دیے جائیں گے. اس لیے میرے رسول نے فرمایا ہر کام شروع کرنے سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھو, اور ہر کھانا کھانے سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھو, ہر چیز پینے سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھو. لوگوں غور کرو, ہمیں ان چیزوں پہ غور کرنا ہے. بیماریوں سے بچنے کے لیے باوضو رہو. رسول اللہ نے فرمایا جو شخص باوضو رہتا ہے کبھی اس کے رزق میں کمی میں نہیں کرتا, اس کے رزق میں میں کبھی کمی. میں قطن نہیں کہتا آپ کو کہ آپ سونے سے پہلے سورہ واقعہ پڑھو. عبادت کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ عبادت رب کی عبادت سمجھ کے کرو کہ وہ عبادت کے لائق ہے. اس کی نہیں کرو گے تو کس کی کرو گے؟ اللہ سے کسی طلب کی خاطر عبادت مت کرو, کسی حرص خواہش کی خاطر عبادت مت کرو. اس کی کہو, اس کو عبادت کے بعد صرف کہو پروردگار تو عبادت کے لائق ہے اس لیے میں تیری عبادت کر رہا ہوں, اور مجھے معلوم ہے تیرے سوا عطا کا کوئی اور دروازہ پورے دن اور رات کھلا نہیں رہتا, اس لیے میں تیرے سامنے سجدہ ریز ہوں. مجھے فہرست اس کو دینے کی ضرورت نہیں ہے, وہ جانتا ہے کہ مجھے کیا چیز چاہیے ہے, وہ ذمہ دار ہے میرا, میرا خالق میرا ذمہ دار ہے.
میرا خالق میرا ذمہ دار ہے، میں اس کی مرضی سے اس کائنات میں آیا ہوں، اپنی مرضی شامل نہیں تھی۔ جب اس کی مرضی سے آیا ہوں تو پھر یہاں اس نے بھیجا ہے، اس نے ضرور کہا ہے کہ میں تمہاری ضروریات کو پورا کروں گا۔ خواہشیں اگر تم کرنے لگو گے تو پھر وہ اشر ہوگا کہ تم حکمران بن کے بھی سورج آسانی سے نہیں دیکھ سکو گے۔ جی، ہمارے حکمران آسانی سے سورج دیکھ سکتے؟ ابھی میں راستے میں آ رہا تھا، بڑی دیر کھڑا رہا، میں نے کہا کیا ہوا ادھر، میں سمجھا کوئی حادثہ ہو گیا ہے۔ کل کے نہیں، کوئی روٹ لگا ہوا ہے پتہ نہیں کس چیز کا، پوچھو کوئی شاید ہماری حکمران طبقوں کی کوئی سواری گزر رہی ہے، 15-20 منٹ ہزاروں لوگ جو ہیں وہ ٹک ٹکی پہ چڑھے ہوئے، کچھ بچے چیخ رہے ہیں بیچ میں، کچھ بیمار، مگر کیا مجال ہے کہ وی آئی پی کی روڈ کھل جائے۔ یہ وی آئی پی حیوانوں کے وی آئی پی ہیں، ڈنگروں کے وی آئی پی ہیں، انسانوں کے نہیں۔ انسانوں کا وی آئی پی وہ ہے جو جس کو فاروق اعظم کہا ہے، وہ انسانوں کا وی آئی پی تھا۔ کیسر و کسرا جا کے محل تلاش کرتے ہیں ان کے الچی جا کے، مگر ان کے ہاں جا کے پوچھا گیا کہ بادشاہ سلامت کا محل کہاں ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، محل شیل نہیں ہوتے ہمارے بادشاہوں کے، یہ جو کھجوروں کا جو آگے جنگل ہے، جاؤ دیکھو کسی کھجور کے سائے کے نیچے سوئے ہوئے ہوں گے، استراحت کر رہے ہوں گے۔ ظالمو، انصاف جب چھوڑ دو گے تو تمہارا حشر یہی ہوگا۔ بخدا تم کیا سمجھتے ہو کہ تمہاری اگلی نسلیں بھی اب حکمرانی کریں گی؟ نہیں، لکھ لو میری بات، تمہاری 7 پشتوں تک بھی اب کوئی حکمران نہیں آ سکتا اس کائنات میں، اس لیے کہ تم انتہائی ظالم، انتہائی سفاک، انتہائی لٹیرے، انتہائی قتل و غارت گری کرنے والے، انسانیت کے دشمن، انسانیت سے دعا لوگے تو اگلی نسلیں آئیں گی، انسانیت سے بد دعا لوگے تو ان کا جینا بھی حرام ہو جائے گا۔ یہ روٹ شوٹ لگا کے انسانوں کو تنگ نہ کیا کرو۔ اے حیوانی دنیا کے انسانوں، تمہارے پاس اڑن تشتریاں بھی ہیں، اوپر سے اڑ جایا کرو۔ انسانوں کی بستی میں تم رہنے کے قابل جب نہیں رہے تو فضاؤں سے اڑ کے اپنے حیوان خانوں میں داخل ہو جایا کرو۔ میرے رسول کی صورت میں جیے، وہ رسول تھے، پیغمبر تھے، فرما ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درہمن ورا دینارن، یہ حضرت عائشہ فرماتی۔ ہم کیا سوچتے ہیں کہ ہماری حکمران بن جائیں تو اگلی نسلیں، او حماقت کے پتلے، او مٹی کے پتلے، او گندگی کے غبار پھیلا بھرا ہوا تو نے، تیرے سوچنے کی بات نہیں یہ۔ مولا علی سے، مولا علی نے امام حسن کو بلایا اور بلا کے کہا، حسن دیکھو بیٹا، بات میری نصیحتیں، بہت ساری نصیحتیں ہیں، آپ پڑھنا اس میں سے ایک نصیحت یہ بھی ہے کہ حسین سنو، کسی کو اپنے خاندان کے بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں کہ ان کا کل کیا ہوگا۔ سنو، دو ہی چیزیں ہیں، اور تم بھی جانتے ہو اس کائنات میں دو ہی چیزیں ہیں، اور اللہ کی قسم دو ہی چیزیں ہیں، تمہارے غبارے میں بھی ہوا اتنی ہی دیر رہے گی جتنی دیر فٹ پاتھ پہ روڑی کوٹنے والے کے اندر رہے گی۔ کیا ایسا نہیں؟ وہ تو میں نے 70 سال میں بھی اور 75 سال میں بھی روڑی کوٹتے اور پیاز سے روٹی کھاتے دیکھا اور مضبوط دیکھا، اور تم سب کے سب 4-4, 5-5, 2-2, 3-3 بار اپنے اندر کی صفائی اور اپنے سیوریج کھلا چکے ہو۔ ڈرو خدا سے۔ اچھے لوگ بن سکتے ہو تم، صرف انصاف فراہم کرو۔ اچھے لوگ بن سکتے ہو تم، صرف بھوکوں کو کھانا دو۔ اچھے لوگ بن سکتے ہو تم، صرف انسانوں کو تکلیف نہ دو۔ تم
تم ہی اچھے لوگ بن سکتے ہو چونکہ تمہارے پاس سارے راستے موجود ہیں، اس لیے اچھے بنو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ فرماتی ہے رسول رہے سٹیٹ بنائی آپ کے لیے، قائد اعظم کا تصور بھی سامنے رکھنا جس نے پاکستان بنایا، جو اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں پاکستان مٹنے کے لیے نہیں بنا، یہ بننے کے لیے بنا، سمرنے کے لیے بنا، یہ قیادت کے لیے بنا، یہ صدیوں تک امت مسلمہ کی ہی نہیں انسانیت کی قیادت کرے گا، انسانیت کی قیادت کرے گا، انسانیت کی قیادت کرے گا پوری کی پوری۔ سنو میری بات، غور سے سنو، لکھو، نوٹ کرو، نسلوں کو سناؤ۔ میں نے جیسے پچھلے جمعے کو آپ کو کہا تھا، حکمران طبقہ ہمارا ضرور غلط خار ہے، خطا کار ہے، یہ سب کچھ ہے جو میں کہتا ہوں، مگر غداری نہیں۔ پاسبان مل گئے کعبے کو سنم خانوں سے، تاتاریوں سے پوری دنیا تباہ و برباد کی، اسلام کو مٹایا، لاکھوں اسلامی کتابیں انہوں نے دریا برد کر دی، مگر آخر اقبال سے پوچھئے کہ پاسبان کعبے کو کہاں سے ملے۔ ہم کہتے ہیں کیا سے آئے گی قیادت، کوئی نیا ڈگ ڈگی لے کے آئے گا، ہم کہیں گے یہ نہیں، یہی ظالم بڑے پرانے تجربہ کار ہیں، ان کو حکمرانی کے طریقے آتے ہیں، ہمیں انہی کو درست کرنا ہے، ہمیں انہی کو آرام خوریوں سے بچانا ہے، ہمیں ان کے دل ہی زندہ کرنے ہیں، ہمیں انہی کے اندر انصاف اور مساوات کی جوت جگانی ہے، ہمیں انہیں جو رزق حلال کی اہمیت ستانی ہے بتانی ہے، ہمیں ان کو ہی انسانیت اور تہذیب سکھانی ہے۔ میں نہیں کر سکتا حکمرانی، میں یہ کچھ کر سکتا ہوں جو آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے کوئی کرسی پہ چڑھ کے بٹھا دے، مجھے نہیں معلوم، یہ جانتے ہیں کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، لہذا جو جانتے ہیں میں ان جاننے والوں سے کہتا ہوں، تم دو دو تین تین چار چار بار حکمران رہ چکے ہو، تم جانتے ہو کہ ملک کے لیے اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے، لہذا ہم صرف عرض کر رہے ہیں کہ ان راہوں پہ چلو جن راہوں پہ لوگ تم سے محبت کرنے لگ جائیں، اور مجھے معلوم ہے اب تم کرو گے ایسا، تمہیں سیاہ و سفید کا بھاؤ پتہ چل گیا ہے، مجھے معلوم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، حضرت عائشہ نے پوچھا کہ عائشہ سے کسی نے پوچھا یا رسول اللہ وہاں کہ اتنی بڑی سٹیٹ بنا کے دے گئے رسول اللہ، کچھ نہ کچھ مال، کچھ نہ کچھ چھوڑا تو ہوگا، فرمایا نہیں، ماتارا کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دینارن ولا درہمن ولا شاتن ولا بعیرن ولا اوسا بہ ولا اوسا بشین، آپ نے وفات کے بعد نہ کوئی سونے کا سکہ چھوڑا، نہ چاندی کا، نہ بکری نہ اونٹ، دنیا میں کوئی شے بھی نہیں چھوڑی، اور نہ کسی شے کی بابت کوئی وصیت کی ہے۔ سنو جی، یہ ہے وہ پیغمبر اور اس کی ہے، ہم اس کے ماننے والے ہیں، نبی نہیں بن سکتے ہم، نعوذ باللہ، نبی کے غلام صحابی بھی نہیں بن سکتے ہم، نعوذ باللہ، اور نبی کے غلاموں کے غلاموں کے غلام تو بن سکتے ہیں، ان راہوں پہ چلو گے تو پاکستان بچے گا، اور ان راہوں پہ چل کر ہم اپنے پاکستان کو محفوظ کریں گے۔ تو رسول اللہ نے اجر بتایا تھا، قل لا اسألکم، ایک بڑی سٹیٹ تمہیں چھوڑ کے بنا کے دے کے جا رہا ہوں، ظلم مٹا کے جا رہا ہوں، شرک مٹا کے جا رہا ہوں، کعبے کو بتوں سے آزاد کر کے جا رہا ہوں، اور تمہیں جہنم سے نکال کر جنت کا راستہ بتا کے جا رہا ہوں، اور لے کے تم سے امید کیا رکھ کے جا رہا ہوں۔ فرمایا سنو، رسول کے یہ آخری جملے سنو، میرے رسول نے فرمایا، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کل، اللہ سے پوچھا یا اللہ یہ کچھ کہہ رہے ہیں میں انہیں کیا جواب دوں، فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرن، لوگو قیامت تک آنے والو، میں تم سے کچھ بھی اجر نہیں مانگتا، الا المودت فی القربا، میری اہل بیت سے محبت کرتے ہوئے۔
میرے اہل بیت سے محبت کرتے رہنا، بس ان کا احترام رکھنا، بس یہ رسول کی خواہش تھی اور یہی فرمان تھا۔ میرا رب ہم سب کو اور ہمارے حکمرانوں کو، ہمارے ملک کو، ہمارے عوام کو درست سمت گامزن کر کے ان کو عزت عطا کرے۔